السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شبي خدر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر مجھے شب قدر کا پتہ چل جائے تو کیا دعا مانگو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا مانگو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ، بے شک تو معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس مجھے معاف کر دے. یہ نہایت جامع دعا ہے کہ اللہ جل شانہ اپنے لطف و کرم سے آخرت کے مطالبے سے معاف فرما دے، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے. تو شب قدر کی رات میں جاگ کر نماز پڑھیں، شب قدر کی رات میں قرآن شریف کی تلاوت کریں، شب قدر کی رات میں درود شریف پڑھنے کا اہتمام کریں اور دعائیں وغیرہ مانگنے کا خوب اہتمام کریں. شب قدر کی رات کا کوئی خاص عمل نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ تھوڑے تھوڑے سبھی اعمال کیے جائیں، اس طرح ہر قسم کے اعمال کا ثواب بھی حاصل ہو جائے گا اور دل بدل کر عبادت کرنا آسان بھی ہو جائے گا. کبھی قرآن کی تلاوت کرنے لگیں، کبھی تسبیحات میں مشغول ہو جائیں، تو ایسے اس رات کو مکمل طور پر عبادتوں میں گزارنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم.